पाकिस्तान में सियासतदानों ने एक नई बहस छेड़ दी और नई बहस क्या है? क्या इस्टेब्लिशमेंट से तमाम सियासतदानों और सियासी पार्टियों की जान छुड़ाने का वक्त आ गया है? बिलावल भुट्टो ने इमरान खान की हमायत में बात क्यों की और बात करके अवाम के दिल कैसे जीत लिए? आज के इस अहम गोरखधंधा में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा बरार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण सियासतदान अक्सर हमने देखा है कि बात कह के अपनी बात से मुकर जाते हैं। जैसे मिसाक जमहूरियत हुआ था, फिर कह दिया गया था कि ये कोई माज़रत के साथ कुरान के लिखे हुए अल्फाज तो नहीं है जिनको माना जाए। मिसाक जमहूरियत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की मौजूदगी में जब वो ताहयात तब वो जब वो ज़िंदा थी तो लंदन में यकीनन 2007 में हुआ था और उस वक्त के डिक्टेटर परवेज़ मुशर्रफ को हटाने के लिए नवाज शरीफ साहब और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद और बाकी जमातों ने मिलकर ये चीज़ की थी। फिर उसके बाद आपने देखा हाल में इख्तलाफात हुए, माज़ी में इख्तलाफात होते रहे और मिसाक जमहूरियत के ऊपर उस तरह से अमल ना हो सका, मगर 2 मौक़ों के ऊपर मिसाक जमहूरियत के ऊपर सख्ती से अमल होता हुआ दिखाई दिया। एक मुशर्रफ साहब के दौर में और दूसरा इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करने से कबल। लेकिन हाल ही में जो था वो इमरान खान को इस्टेब्लिशमेंट लेके आई थी और जो अब पीडीएम है उसको भी इस्टेब्लिशमेंट लेके आई। जब इस्टेब्लिशमेंट के चुंगल से ये सियासी जमातें खुद ही आज़ाद नहीं होना चाहती, उनकी नीयत नहीं है, तो ऐसे हालात में तो कोई किसी दूसरे के ऊपर एतबार नहीं कर सकता। मगर जरदारी साहब ने इसकी सज़ा काटी, माजी में भुट्टो साहब ने सज़ा काटी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने सज़ा काटी, नून लीग नवाज शरीफ साहब ने हाल ही में इसकी सज़ा काटी, अब इमरान खान सज़ा काट रहे हैं, तो एक तरह से बैलेंस होता हुआ दिखाई दे रहा है और तमाम लोगों को इस बात की समझ आ रही है कि हमें पाकिस्तानी सियासतदानों को अब जो है वो मिल बैठना होगा और किसी हद तक इन लोगों ने सबक सीख लिया है। यही वजह है कि कमर ज़मान कायरा ने भी कहा कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए और बाकी चीज़ों के लिए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है उससे भी मशावरत करनी चाहिए। लेकिन सियासतदानों ने किस हद तक सबक सीखा है और क्या जो पीपल्स पार्टी है वो क्यों ऐसे कह रही है? ये सबक सीखा गया है या कि पीपल्स पार्टी को कोई फ़िक्र है और कोई मजबूरी है? यहाँ पे मजबूरी एक नज़र आती है कि जब बात हुई दुबई के अंदर मुज़ाकरात हुए, पीपल्स पार्टी के आसिफ अली ज़रदारी साहब सदारत के लिए थे, जब आरिफ अलवी जाएँगे अलग बात है, उनकी मुलाज़मत मुद्दत जो है उसको बढ़ा दिया गया और वज़ीर-ए-आज़म जो है वो नून लीग से आएगा। मगर साथ में ये भी पहले था कि बाप पार्टी पीपल्स पार्टी को जॉइन करेगी, लेकिन बाप पार्टी ने पीपल्स पार्टी से माज़रत कर ली और फिर वो नून लीग के साथ शामिल हो गए। अब पीपल्स पार्टी को लगता ये है कि इक़्तिदार या तो नून लीग को मिलेगा और हमें नहीं मिलेगा, या फिर ना नून लीग को मिलेगा, ना पीपल्स पार्टी को मिलेगा, यानी कि ना ज़रदारी साहब, ना नवाज शरीफ, ना बिलावल, ना मरियम। तो हो सकता है शहबाज शरीफ साहब तो उनकी तारीफ़ें रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर करते हैं, तो ये कोई किंग्स पार्टी ले आएँगे। मिसाल के तौर के ऊपर यहाँ आप जंगीर खान तरीन साहब की फ़ोटो देख रहे हैं, ये एक सरेआम खुलेआम कह सकते हैं कि जो पार्टी है वो इस्टेब्लिशमेंट की है। पाक सरज़मीन पार्टी उनकी है, बाप पार्टी उनकी है। फिर परवेज़ खटक साहब की पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पार्लियामेंटेरियन उनकी पार्टी है। फिर काफ लीग का मैं अक्सर ज़िक्र करता हूँ। फिर जितने भी आज़ाद उम्मीदवार हैं वो भी उनकी पार्टी है। तो जब पीपल्स पार्टी को ये लग रहा है कि या तो नून लीग होगी या हम दोनों नहीं होंगे, कोई किंग्स पार्टी आ जाएगी, तो ऐसे हालात में उन्होंने ये जुमला कहा कि आज देखें इमरान खान ने भी सबक सीख लिया है, ये मकाफ़ात अमल है। और जहाँ पे उन्होंने ये तनकीद करते हुए बात की है, वहीं पे बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को मैं ज़ाती तौर के ऊपर इस बात की दाद देता हूँ कि उन्होंने हालात की नज़ाकत को देखते हुए, उसका इदराक करते हुए ये बात समझ गए हैं और बड़ा अच्छा कोई उनका मशीर है ये बात बताने वाला कि उन्होंने पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर कहा कि हमारे बड़ों ने जो है वो जो ज़रदारी साहब हैं और इवन नवाज शरीफ साहब, उन्होंने क्या हमें यही पाकिस्तान और यही सियासत दी है कि यहाँ से डील करते रहो और सियासतदान ही हमेशा जेलों में जाते हैं। ये बिलावल साहब का बड़ा तगड़ा जुमला था कि क्या वजह है कि हमेशा सियासतदान ही वहाँ पे जाते हैं। फिर इसी तरह सना बुच्चा जो कि बड़ी नापसंद की जाती हैं, लेकिन कई दफ़ा जिस तरह से हम आसमा शराजी साहिबा को नहीं ठीक समझते थे, वो दुनिया से चली गई। आई थिंक आसमा जहांगीर, सॉरी नॉट शराजी। तो आज उनकी वफ़ात पाने के बाद हमें चीज़ों की समझ आ रही है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर क्यों तनकीद करती थी और हम उनको गद्दार समझते थे। इसी तरह से सना बुच्चा जो हैं, उन्होंने आज काशिफ़ अब्बासी साहब के शो में मुख्तलिफ़ बातें कही हैं, जिसमें उन्होंने ये बयान किया जो कि इसी टॉपिक के रिलेटेड चीज़ें हैं। उन्होंने कहा है कि अगर सिविलियन जो है वो मिलिट्री कोर्ट में जा सकते हैं, तो मिलिट्री वाले अपने बंदों को सिविलियन के हवाले और सिविलियन अदालतों के हवाले क्यों नहीं करते। उन्होंने मिसाल दी कि कोई ऐसा सियासतदान नहीं बचा जिसका सिविलियन अदालत में जो है वो केस चलाने के लिए अभी लॉ पास ना किया गया हो, बाकी चीज़ें ना हो, मगर
جو ملٹری ہے وہ اپنے جنرل باجوہ کو سویلین کی عدالتوں میں کیوں پیش نہیں ہونے دیتے؟ جنرل فیض حمید جنہوں نے یہ ساری چیزیں کی، جو ماضی کے جرنیل تھے جنہوں نے کھلواڑ کیے ہیں ان کو سویلین عدالتوں میں دے دیں، ہمارے بندے لینے کے بجائے تو یہ چیز کریں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ بحث چھڑ چکی ہے کہ سیاستدان جو ہیں وہ سمجھ گئے ہیں کہ یہ سارا کھلواڑ کہاں سے ہوتا ہے، کیا چیزیں ہوتی ہیں۔ تو لہٰذا اگر عمران خان جو کہ پہلے نہیں مانتے تھے، اگر وہ یہ بات مان جائیں اس چیز کا، اب ان کو احساس ہو جائے، ہٹ درمی سے تھوڑے سے پیچھے ہٹیں، تو صرف ملکی اور قومی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے باقی بیانیہ بنائیں کوئی کرپٹ ہے، ایک دوسرے کی مخالفت کریں، آپ ووٹ کے لیے کمپین چلائیں، اپنے اپنے مینیفیسٹو دیں، لیکن اس جمہوریت کو اور اس پٹڑی کے اوپر چڑھانے کے لیے، اس کو مضبوط بنانے کے لیے، پارلیمنٹ کی بے توقیری جو ہے اس کو جو اس کی حفاظت ہے وہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ تمام سیاستدان جو ہیں وہ ایک نیا مساق جمہوریت کریں اور یہ کوشش کریں کہ جو بھی جمہوریت کے راستے میں آڑے آئے گا اس کے خلاف ہم کھڑے ہوں گے، بجائے اس کے کہ ہم ایک دن میں 72 بل پاس کریں، بجائے اس کے کہ ہم اپنے تمام اختیارات الیکشن کروانے کے الیکشن کمیشن کو دے دیں، بجائے اس کے کہ جج الیکشن 90 دن میں کروانے کا فیصلہ دے دیں لیکن عمل نہ ہو، لیکن دوسری طرف سپریم کورٹ کا جج سیشن جج کو روکے اور وہ بھی دلاور سا فیصلہ دے دیں۔ اور یہ ساری چیزیں جو ہیں اب سیاستدانوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ ہمیشہ یا تو ماضی میں زرداری صاحب اور محترمہ بینظیر بھٹو شہید گئیں، یا حال ہی میں نواز شریف صاحب جیلوں میں گئے اور شہباز شریف صاحب کو سزائیں کاٹنی پڑیں، اور سیاستدان چاہے وہ فریال تالپوری کیوں نہ ہوں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے چیزوں کا سامنا کیا ہے، اور حال ہی میں چند دن قبل عمران خان جو ہیں وہ جیل میں پہنچ گئے ہیں، لیکن جو جیل میں لے کے جاتے ہیں انہیں کوئی نہیں پوچھتا، وہی ہمیں جو ہے ہمارے لیے پلان پہلے ترتیب دیتے ہیں، کسی کو لے کے آتے ہیں، پھر اسی کو فارغ کرتے ہیں، نئے لوگوں کو لے کے آتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں کب تک ہوتی رہیں گی؟ تو بلاول صاحب نے جو محسوس ہوتا ہے کہ آکسفورڈ سے اور برطانیہ جیسی جس کو مدر آف ڈیموکریسی کہتا ہے، جو جمہوریت کی ماں ہے، یہاں سے چیزیں سیکھی ہیں اور ان کو ادراک ہوا اور انہوں نے بڑے اچھے الفاظ کہے، اور اب اس میں اگر کوئی ان نامساعد حالات میں بھی پھر سے کوئی پارٹی جو ہے، بڑی پارٹیز کون سی ہیں؟ دیکھیے پاکستان تحریک انصاف، اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون، پھر پیپلز پارٹی ہے، پھر مولانا صاحب کو کنسیڈر کریں، جماعت اسلامی کا بہت بڑا ووٹ بینک ہے، پھر اسی طرح سے اور پارٹیز بھی ہیں جن کو آپ اپنے ساتھ شامل کر کے، یہ باقی بے شک اسٹیبلشمنٹ کی پارٹیز رہیں جن کے میں نے نام گنوائے ہیں آپ کو، پاکستان استحکام میں پاکستان پارٹی، پاک سرزمین پارٹی، ایون ایم کیو ایم کو بھی چھوڑ دیں، تو یہ ساری ایکا کر لیں، ان کا ایک مساق جمہوریت ہو جائے اور یہ اسٹیبلشمنٹ کا راستہ سیاست سے روک دیں یا روکنے کی کوشش کریں، اور ان کے جھوٹے موٹے کیسز نہ بنے لیجسلیشن جو کرنی ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر ہو، ایک سسٹم کے تحت چیزیں آگے بڑھیں، نیب جو ہے یا تو اس کو ختم کریں یا اس کو فیر بنائیں، تو پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ ورنہ میں اکثر اوقات یہ چیز کہتا رہا ہوں کہ پاکستان کے مسائل کا حل جمہوری طریقے سے جمہوریت میں ہو سکتا ہے، ورنہ کسی صورت نہیں ہو سکتا۔ اور اب عمران خان صاحب، ان کے کارکن بھی سمجھ چکے ہیں، نون لیگ کے کارکنوں کو بھی سمجھ ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن تو ویسے بھی زیادہ میچور ہیں۔ تو جب نچلی سطح کے اوپر چیزیں سمجھ آ جائیں گی تو بجائے کارکن ایک دوسرے کارکن سیاسی پارٹی کے کارکن سے لڑے گا، یا ایک سیاستدان دوسرے پہ بہتان لگائے گا کسی اور کے کہنے کے اوپر، اور پھر آپ آپس میں لڑ کے تیسری قوت کو، ایک تیسرے سیاست کے دشمن کو اور جمہوریت کے دشمن کو آپ فائدہ دے دیں گے، تو اس سے بہتر ہے کہ اپنی لڑائی کو خود لڑیں، اپنے حقوق کا تحفظ خود کریں، ورنہ بصورت دیگر ایک بیت چھوڑے گا دوسرا کر لے گا، دوسرا بیت چھوڑے گا 11 آ کے کر لیں گے۔ تو اگر اسی طرح سے چلنا ہے، ان کی بیعت کرنی ہے اور ان سے جان نہیں چھڑانی، تو پھر تو یہ بات آگے نہیں بڑھ سکے گی۔ مگر بلاول صاحب نے جو بات کہی، اس کو اگر میچور بنایا جائے، اس کے اوپر بات کی جائے، یہ ایکا کر لیں۔ اگر آپ کو بھی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر شکوک و شبہات ہیں، اپنے ذاتی فائدے کے لیے نہیں، ملک اور قوم کے مفاد میں اور جمہوریت کی خاطر، جن کے لیے آپ کے نانا نے، آپ کی ماں نے اور باقی لوگوں نے قربانیاں دی ہیں۔ دیکھیے آج عمران خان جیل میں ہے تو جمہوریت کے لیے قربانی ہے، اگر کل اس کے اوپر گولیاں چلیں تو وہ بھی۔ بینظیر بھٹو شہید دنیا سے گئی ہیں تو انہوں نے بھی جمہوریت کی خاطر ہی قربانیاں دی، حالانکہ ان کو لائف تھریٹننگ تھی، ان کو وارننگ دی گئی، لیکن اس کے باوجود وہ وہاں پہ گئی۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب، انہوں نے للکارا، انہوں نے ملک کے اندر جمہوری نظام کی بنیادیں رکھی، لیکن آج بھی اس کا پھل نہیں مل رہا۔ بھٹو صاحب زندہ ضرور ہیں لیکن جمہوریت مار گئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب کہ سیاستدانوں کو ایک پیش پہ آنا ہوگا۔ ایک نئی چنگاری اٹھی ہے بلاول صاحب کی تقریر سے،
اب یہ چیزیں آگے میچور کون کرے گا؟ اچھے لوگ بھی پارٹیز کے اندر موجود ہیں، اعتزاز احسن صاحب جیسے لوگ، لطیف کھوسہ، نعیم بخاری پتہ نہیں کہاں چلے گئے، یہ سارے لوگ جو ہیں وہ ایک اچھا کردار ادا کر سکتے ہیں ان کو آپس میں بٹھانے کے لیے، مگر ہٹ درمی کہاں ہے؟ کب یہ بات آگے بڑھے گی، چیزیں میچور ہوں گی یا نہیں ہوں گی، یا اپنے ذاتی مفادات کی بات کی حد تک ہے یہ معاملہ، یہ سمجھ آ جائے گا اگر ان چیزوں کو میچور بنانے کی کوشش نہ کی گئی تو۔ آج کے دوسرے ایپیسوڈ میں نہایت ہی اہم خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔